बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। चंद घंटों के बाद सेनेट के इंतखाबात होंगे और जिसका शोर शराबा आप देख रहे हैं, जो इस वक्त उरूज पर है। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब अरकान असम्बली से मिल रहे हैं, जोराना दिया। आज पीडीएम का इशाइया भी इस वक्त हो रहा है, मुलाकातें हो रही हैं। सिंध के अंदर जो सूरत हाल है वो भी सबके सामने। क्या हुआ आज सिंध असम्बली के अंदर, जो हंगामा आ रही थी, जो मंजर था, किस तरीके से जो है वो एमपीए साहब के ऊपर छीना झपटी हो रही थी और फिर किस तरीके से उन्हें भगा के गाड़ी में बिठाया गया। वो पीपल्स पार्टी कहती है कि जी पीटीआई वाले उन्हें अगवा करके ले गए, पीटीआई वाले कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने इनको धौंस और धमकी के जरिए रखा हुआ था। पीटीआई के दो और अरकान असम्बली के स्टेटमेंट कल आपने सुने, जिन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट नहीं देंगे, बल्कि इससे आगे की खबर भी ये है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का फैसला कर चुके हैं। सिर्फ टाइमिंग का इंतजार है कि कब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहना है और पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करनी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली जो हैं, उनके आवाज़ें भी बुलंद हो रही हैं। वो भी कह रहे हैं कि हम हफीज शेख साहब को वोट नहीं देंगे। बहुत सारे नाराज अरकान की लॉटरी लग गई है। इमरान खान साहब मुलाकातें कर रहे हैं, जगह जगह मुलाकातें हो रही हैं। क्या निकलेगा? केपीके और बलूचिस्तान में भी सीट एडजस्टमेंट के मामलात आगे बढ़े कि पंजाब फार्मूला अप्लाई किया जाए, नहीं हो सका। क्यों नहीं हो सका? सेनेट इलेक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धचका पहुंचा है, हुकूमत कमजोर हुई है, इत्तेहादियों की ब्लैकमेलिंग हुई है। क्या होगा सेनेट में कल और उसके बाद? आज के प्रोग्राम में इन्हीं मौजूआत के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब आमिर ज़िया साहब, इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मोहतरम जनाब मोहसिन बेग साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मारूफ एंकर अमीर अब्बास साहब, और मुझे इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन किया है ज़मीर हैदर साहब ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। बेग साहब, ये अगर समअप करें एक महीने के अंदर, ये क्या हुआ है? कभी इधर बॉल, कभी उधर, कभी इसको पकड़, उसको पकड़, इसको टिकट दे, उससे टिकट ले, ये क्या खेल हुआ है? और ये अब इस खेल का जो जब ये क्लाइमेक्स पे है, एंड क्या होगा? देखिए, बहुत शुक्रिया आपका। एंड तो खैर कल ही पता चलेगा। बज़ाहिर जो लग रहा है कि एक ऐसी मूव पीडीएम के प्लेटफॉर्म से खेली गई, खासकर इस्लामाबाद में जब यूसुफ रजा गिलानी साहब को सेनेट का टिकट दिया गया कि आप उम्मीदवार होंगे मुश्तरका पीडीएम के, तो उससे एक ऐसी कैफियत पैदा हुई और ऐसा इंटरेस्टिंग गेम और ऐसा इंटरेस्टिंग इलेक्शन बन गया जिससे हुकूमत तो हंसी परेशान हुई, लेकिन जो हुकूमत के इत्तेहादी थे या जो नाराज लोग थे, उनका एक फायदा ये हुआ कि उन्होंने खान साहब को आड़े हाथों लिया, या जो पीटीआई के अंदर जिन अरकान को इग्नोर किया गया 2-2.5 साल में, और उसमें फॉल्ट एक्चुअली खान साहब, क्योंकि उनकी लीडरशिप है, उन्होंने अपनी पार्टी को, अपने पार्टी के लोगों को, अरकान असम्बली को बहुत इग्नोर किया। और अब उनका यह हुआ कि उन्होंने सब ने अपनी अपनी जगह पे अपनी रिजर्वेशंस भी प्राइम मिनिस्टर साहब के गोश गुजार की, अपने मुतालबात भी किए, और जो ग्रीवेंसेस थे उन्होंने पब्लिक में उसको इजहार भी किया उसका। तो मकसद ये है कि पीडीएम ने बिफोर धरना और सेकंड फेज जो उनका था एजिटेशन का, उससे पहले वो सारा मार्का लेके सेनेट की इस सीट के ऊपर आ गए। तो मैं ये समझता हूं कि अगर कल अपसेट होता है तो मैं समझता हूं कि गवर्नमेंट के लिए बहुत ही बड़ा झटका होगा। गो कि कल मेरी इंफॉर्मेशन में नवाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब, मरियम ने इनको अपनी लीडरशिप जो है पीडीएम में, जितने बाकी पार्टीज हैं, खासकर पीपल्स पार्टी, उनको कहा कि एस्टेब्लिशमेंट एक बार फिर मुतहरिक है कि किसी न किसी तरीके से हफीज शेख साहब को वोट दिलवाए जाएं। तो जो तासुर मिल रहा था कि जी एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है, मेरे ख्याल में वो इनके बकौल ही खत्म हो गया, क्योंकि हफीज शेख साहब मेरे ख्याल में खान साहब के कैंडिडेट नहीं है, ये कैंडिडेट किसी और के हैं जो इनको लाए थे पाकिस्तान में। और मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब बज़ाहिर इनको पहले कभी मिले होंगे हफीज शेख साहब को। तो जो पीटीआई के अंदर के अरकान है वो ये समझते हैं कि हम क्यों हफीज शेख साहब को वोट दें, जो कि ना पाकिस्तान में रहते हैं, ना उनका कोई स्टेक है, ना उनकी कोई लॉयल्टीज पाकिस्तान के साथ हैं। एस्टेब्लिशमेंट की जो बात आपने की बेग साहब, ये लास्ट 24 आवर्स या लास्ट 48 आवर्स के अंदर कुछ हिलजुल, कोई एक्टिविटी नजर आती है आपको जिसकी वजह से रिजर्वेशन है?
میرے خیال میں دیکھیں، میرے خیال میں بالکل ہے، اور وہ چاہ رہے ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی ارکان کو خاصا منور کرنے کی کوشش کی ہے، خاص کر جنہوں نے تھوڑے سے اختلافی بیانات دیے میڈیا میں، جیسے رند صاحب ہیں، ان کے ساتھ بھی کیا گیا، یہاں پنجاب میں بھی بہت سے لوگوں کو بلایا گیا۔ ٹھیک، تو دیکھنا یہ ہے کہ اگر تو یہ لیکن انڈیپینڈنٹ گیم ہو، لیکن کیا انڈیپینڈنٹ کیا الیکشن ایسا ہو، نہیں ہے تو شارٹلی مجھے بیگ صاحب لگتا ہے کہ کہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے اپوزیشن کو ڈیمیج کرنے جی کے بجائے یہ ضرور کوشش کی ہوگی کہ حکومت یا ان کے الائز انٹیکٹ رہے؟ اس بار ایفرٹ ڈیفرنٹ ہے۔ نہیں، دیکھیے، جو الائنس ہیں ان کے ساتھ جو الائنس تھا وہ پرائم منسٹر کے ووٹ کی حد تک اور منی بل کی حد تک تھا، ٹھیک لیکن وہ الائنس میں یہ چیز سینٹ کا ووٹ شامل نہیں ہے۔ ٹھیک، ضمیر صاحب کس طرح سے ماحول دیکھ رہے ہیں اسلام آباد کا جو نقشہ کھینچا بیگ صاحب نے؟ اس پہ آپ ایڈ کریں گے کہ کیا چیز اور ایسی ہے جو انہونی ہو رہی ہے؟ شکریہ طارق، بیگ صاحب نے بہت صحیح انالیسس دیا ہے، اور خاص طور پر جو الائڈ پارٹیز کے حوالے سے ہے کہ وہ ان کے اوپر کوئی بائنڈنگ نہیں ہے کہ اگر وہ الائڈ پارٹی ہیں تو وہ متحدہ جو کینڈیڈیٹ ہے اسی کو ووٹ دیں۔ ایک بات تو یہ واضح بالکل صحیح فرمائی بیگ صاحب نے۔ دوسرا یہ کہ جو سب سے زیادہ اس وقت سمارٹ مووز، اینڈ آئی ہوپ بیگ صاحب وڈ سیکنڈ می، کہ وہ سب سے زیادہ سمارٹ موو جو ابھی تک کھیلی ہیں آپ دیکھ لیں، مطلب میاں نواز شریف صاحب کو کے نکالنے سے لے کر بلوچستان کی حکومت کا معاملہ ہو، سینٹ میں سنجرانی صاحب کا معاملہ ہو، سنجرانی صاحب کا ووٹ آف کانفیڈنس کا ایشو ہو، تو اس میں زرداری صاحب نے ہمیشہ ڈیلیور کیا، اور اس دفعہ بھی مجھے جو لگتا ہے وہ یہ ہے کہ زرداری صاحب بڑے سمارٹ کارڈز کھیل گئے ہیں، اور ان کو معلوم ہے شاید، اور وہ شاید جیت بھی سکتے تھے یوسف رضا گیلانی کی سیٹ، لیکن وہ کہیں پہ میسج یہ شاید دینا چاہ رہے ہیں کہ بھئی ہم چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہماری طرف سے آپ پر احسان ہے۔ اب یہ زرداری صاحب کی ایک بڑی سمارٹ موو ہے۔ آپ دیکھیں اے پی سی جب سے شروع ہوئی، اے پی سی کا جب سپٹمبر میں اجلاس ہوا تو اس میں سے پھر پی ڈی ایم نکلی، اور پی ڈی ایم کے معاملہ جس طرح چلتے رہے، اور جہاں پہ پہلے وہ ٹیبل پر بیٹھ کر جی بالکل صحیح ہاں ہاں، اور اس کے بعد پھر پی ڈی ایم میں ایک وائس دینی کہ جی نہیں اس طرح کر لیں، تو اس کے بعد وہ سب کو اپنے پیچھے لگا لیتے رہے۔ تو ابھی بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد کی جو دو نشستیں ہیں وہ شاید پی ڈی ایم جیت تو نہیں پائے گی، لیکن جیت کر بھی شاید ہار کر بھی پی ڈی ایم کی اس میں جیت ہوگی، اور خاص طور پر پیپلز پارٹی کی، زرداری صاحب کی، کیونکہ وہ ایک لانگ ٹرم شاید کھیلنا زمین چاہ صاحب رہے ہیں، یہ بڑا اور وہ لانگ ٹرم۔ انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے جو آپ نے اٹھایا، نہیں اس کا مطلب ہے کہ زرداری صاحب نے حفیظ شیخ کو کہا ہے کہ جا جی لے اپنی زندگی، یعنی یہ والا میسج ہے جو کچھ نہیں، یہ جی لے اپنی زندگی، کیونکہ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ زرداری صاحب یہ نہیں چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو، وہ چاہتے ہیں کہ یہ 2.5 سال مکمل ہو، اور جو 2.5 سال جو پچھلے گزرے ہیں وہ تمام ہم سب کے سامنے ہیں کہ کیا جو ہے ان کی کارکردگی رہی، چاہے وہ پشاور ہو، کے پی ہو، چاہے وہ پنجاب ہو، تو وہ زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ یہ مطلب یہ چلیں، اور اس کے بعد پھر ان کے لیے آسانی ہو جائے گی، شاید پنجاب میں بھی تھوڑے سے پنجے گاڑنا جو وہ چاہتے ہیں اس کے لیے ان کو وہ تھوڑی سی آسانی بھی مل جائے گی، تو وہ لانگ ٹرم کھیل رہے ہیں، جس کے تحت وہ کہیں نہ کہیں پہ وہ کسی کو یہ دے رہے ہیں، میسج دے رہے ہیں کہ بھی ہم ہیں، ہم تھے، اور ہم پھر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اور ہم یہ بھی کر سکتے تھے لیکن ہم نہیں کر رہے۔ عامر ضیاء صاحب، کارڈز اچھے کھیلے ہیں پی ڈی ایم نے، اپوزیشن نے انٹرسٹنگ ماحول بنا دیا ہے، ایک مقابلے کی فضا پیدا کر دی ہے۔ دیکھیں کارڈز کی بات ہو رہی تو کارڈ کا کھیل ہمیشہ جو ہے دلچسپ ہوتا ہے، جس طرح سے بھی آپ نے منظر کشی کی، اور پھر میں اپنے باقی دوستوں ساتھیوں کی گفتگو سن رہا ہوں کہ جمہوریت ماشاءاللہ اپنے جوبن پر ہے، جو آپ اس پاکستان کی فلاٹ جمہوریت سے توقع کر سکتے ہیں وہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا، اس میں ہم لوگ جو ہیں جس کو ہم اسمارٹنس کہہ رہے ہیں، چلاکی کہہ رہے ہیں، ہوشیاری کہہ رہے ہیں، وہ ہے کیا اصل میں؟ کیا واقعی مطلب ہے کوئی بڑا عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام ہونے جا رہا ہے؟ ملکی سے کہتے سالمیت بڑی مضبوط ہوگی، ملک مستحکم ہوگا، بڑا فخر کی بات ہے جی کہ ہم نے دوسری پارٹی کے لوگ توڑ دیے، انہوں نے توڑ دیے، میں دونوں طرف آگ جو برابر کی لگی ہوئی ہے نا۔ تو میں ہمیشہ سے آپ کے پروگرام میں ایک مرتبہ پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ جناب سسٹم ہی خراب، مسئلہ یہ ہے کہ جی اس نظام کے اندر یہی کچھ ہوگا، اس نظام کے خمیر میں جو ہے عدم استحکام ہے۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جن چیزوں پہ ہم خوش ہو رہے ہیں، جن چیزوں پہ ہم ایکسائٹڈ ہو رہے ہیں، تو واقعی کیا ایکسائٹمنٹ کی ہیں، اور جس کو ہم زرداری صاحب کی چالاکی چلیں، ان کی تمام چالاکیاں کام کر گئیں، ہم بھی دعا گو ہیں کہ چلیں جی اس کے بعد ہوگا کیا؟ پھر انشاءاللہ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا سنہرا دور آئے گا، ظاہر ہے آ سکتا ہے، اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، نواز شریف صاحب کو سنہرا دور آئے گا، اس کے 2 برس کے بعد ہم اور آپ بیٹھ کے اسی طرح
ان کی جو ہے ان کے خلاف پروگرام کر رہے ہوں گے، ان کو مطلب ہے پھلکا اڑا رہے ہوں گے. ہمیں یاد ہے 2010 کا جو دور تھا پیپلز پارٹی کا، کس طرح سے اسپیکولیشن ہوتی تھی، کس طرح سے اس حکومت کو بالکل ایکسپوز کیا جاتا تھا. میں کہتا ہوں وہ ڈرامہ ہمارے یہاں طارق صاحب بار بار دہرایا جا رہا ہے. ایک ہوتا ہے وہ کہتے ہیں نا 2.5 year itch، ہر 2.5 سال بعد ہمارے یہاں ایک کھجلی کی وبا پھیلتی ہے کہ جی حکومت تبدیل ہو جائے، اور اس حکومت نے بالکل کچھ نہیں کیا. یقیناً کچھ نہیں کیا ہوگا، اس پہ ہم الگ بات کریں گے، لیکن اس کی وجہ سے جو کچھ ہو رہا ہے اس سے اگر ایک براڈر ہم بات کریں کیا اچھا ہو رہا ہے اس ملک کے لیے، مجھے تو نظر نہیں آ رہا. اور سسٹم وہ چاہے ایکسپوز پی ڈی ہوا ہے، ایم اور سسٹم ایکسپوز ہو گیا آپ کا، آپ کی سینٹ ایکسپوز ہو گئی، آپ کی سیاستدانوں کی اخلاقیات ایکسپوز ہو گئی، آپ کا نظام، یہ نظام جو ہے اس کے جو خالق ہیں 73 کے آئین جنہوں نے بنایا تھا وہ اس نظام میں فیل ہو گئے. بھٹو صاحب نے اس نظام کی نفی کی، فیل ہو گئے، نکالے گئے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جی 90 میں جب جمہوریت خالص جمہوریت دوبارہ 88 کے اندر، اس کے بعد پھر فیل ہو گئے، اسی نظام میں فیل ہوئے پارلیمانی جمہوریت کے. اس کے بعد سے جب سے تماشا 2002 سے مسلسل انتخابات ہو رہے ہیں. بقا اسی میں، اگر اس کو آپ بقا کہتے ہیں، مرمر کے جینا اور جی کے مرنا، تو پھر یقیناً ہوگی طارق صاحب. ہمیں بڑا مزہ آ رہا ہے اس میں، آپ بھی لطف لے رہے ہیں، ہم بھی لے رہے ہیں. امیر عباس صاحب سسٹم ایکسپوز ہوا ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف، تبدیلی، شفافیت، میرٹ، وہ بھی اسی سسٹم کے رنگ میں رگے ہوئے ہیں اور اسی طرح بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں. جی طارق صاحب، وہ چھوڑ دیں، بھول جائیں، وہ صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی، وہ اور زمانے کی باتیں ہیں. وہ کوئی دیو ملائی دنیا تھی، کوئی دیو ملائی کہانیاں ہیں. اس کا آج کی تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ عمران خان نہیں تھا، وہ کوئی حسن بن صبا تھا جس نے لوگوں کو حشیش پلائی اور لوگوں کو مصنوعی جنت کے خواب دکھائے اور اس جنت میں لے گیا. قوم کے ساتھ ہاتھ ہو گیا تحریک انصاف کے نام پر. جو خواب تھے، وہ جو آپ کہہ رہے ہیں سٹیٹس کو، سب کچھ ویسے، کچھ تبدیل نہیں ہوا. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے، وہ تو ماشاءاللہ پہلے سے ہی ان کا تو خمیر ہی ایسا ہو چکا ہوا تھا کہ ان سے کوئی آپ کیا امید لگاتے. وہ رضا ربانی جو چارٹر آف ڈیموکریسی جنہوں نے ڈرافٹ کیا، صفدر عباسی بھی شاید ان کے ساتھ تھے، وہ رضا ربانی اپنے چارٹر آف ڈیموکریسی جس پہ شامل ہے سینٹ الیکشن کا یہ نظام تبدیل ہوگا، اپنے چارٹر آف ڈیموکریسی کے خلاف وہ رضا ربانی آج سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے دلائل دے رہے ہیں. وہ پاگل لکھا ہے ہمارے منہ پہ، الو کا پٹھا لکھا ہے کہ اب مان جائیں جو شبد آپ کے منہ سے نکلے گا ہم کہیں یہی جمہوریت تالیاں بجائیں آپ کے لیے. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. 48 لوگ کل آ جائیں گے نا آپ کے پاس نئے، جب آپ کا پروگرام کل ہو رہا ہوگا تو 48 لوگ نئے آ جائیں گے سینٹ میں. آپ دیکھ لیجئے گا یہ جو نئے ترم خان یا پھنے خان آپ کے سینٹ میں آ جائیں گے، یہ کیا اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ اس ملک کو کہاں سے کہاں لے کے چلے جائیں گے. جو ہر 3 سال کے بعد 48 یا 50 لوگ آتے ہیں جو انہوں نے گل کھلا دیے ہیں، وہ یہ 48 بھی گل کھلا دیں گے. اچھا، پھر آپ نے 2.5 سال پہلے قومی اسمبلی کا، صوبائی اسمبلیوں کا الیکشن کروایا، جنرل الیکشن ہوا، جمہوریت فلانی دھمکانی ہو گئی. کیا دیا اس قومی اسمبلی نے؟ کیا دیا اس نظام نے آپ کو جو یہ سینٹ کا نظام آپ کو دے دے گا؟ یہ جو 1172 پارلیمنٹیرینز ہیں، 1172 سینٹ، قومی اسمبلی اور 4 صوبائی اسمبلیوں کے ملا کے، ان 1172 میں سے 48 یہ لوگ ہیں. تو وہ جو 1150 لوگ کچھ نہیں دے سکے اس ملک کو پچھلے 2.5 سالوں سے، وہ یہ 48 لوگوں نے کیا دے دینا ہے؟ تو یہ صرف اشرافیہ کا طاقت کا کھیل ہے. اور جیسے وہ بچہ جمہوری والی بات، تو یہ طاقت کا کھیل جو ہے، اس کھیل میں ہم سب ان کے ہاتھوں پہ، انگلیوں کے پوروں پہ کھلونوں کی طرح کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں. بیگ صاحب، یہ تو پھر اسی طریقے سے سرکل چلتا رہے گا. ہم بار بار یہ سینٹ گزر جائے، اگلا سینٹ، ہر اسمبلی، تو ہم نکلیں گے کیسے اس سائیکل سے؟ اور ہر بار الزام، حکومت کی پرفارمنس، یہ کوئی ہوپ ہے پھر اس کے اندر سے یہ پورا لپٹے؟ دیکھیے، بیسیکلی آپ نے ہم سے جو سوال کیا میں نے اسی کا جواب دیا. اگر آپ مجھ سے یہ سوال کرتے کہ یہ سسٹم چل پا رہا ہے تو میں آپ کو بتاتا کہ نہیں چل پا رہا. میں بہت عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو نظام ہے آپ کا، اور یہ جو آئین ہے آپ کا، اور یہ جو سسٹم ہے، اور جس قسم کی جمہوریت آپ جس کو جمہوریت کہتے ہیں، پتہ نہیں کس چیز کا نام ہے، وہ پاکستان میں نہیں ہے. یہ سوٹ کرتا ہے چند لوگوں کو یہ سسٹم، اور وہ اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں. آپ نے ہم سے سوال کیا تھا سینٹ کا، تو میں نے اس کا جواب دیا. اب باقی دوستوں نے سسٹم کی بات کر دی ہے، اور میں اس کا بہت بڑا نقاد ہوں کہ یہ نظام نہیں چل رہا. اس وجہ سے آپ کا ملک اور آپ کی ریاست کے سروائیول کا ایشو آ رہا ہے آپ کو. یا تو آپ کو یہ آئین بدلنا پڑے گا، امینڈ کرنا پڑے گا، یا سسٹم کوئی اور لانا پڑے گا، کیونکہ اس سسٹم کے بینیفیشری جو ہیں وہ اس کو چلنے نہیں دے رہے. تو بات یہ ہے کہ ابھی تک تو آپ دیکھ لیں، جیسے ابھی انہوں نے کہا فیصل واڈا صاحب کو کیسے امیر عباس نے کہا. اب آپ ایک بات ذہن میں رکھیں
کہ یہ فیصل واڈا صاحب کا بیک گراؤنڈ جو آپ اگر آپ جرنلسٹ ہیں تو چیک کر لیجئے کہ ان کو ٹکٹ کس نے دیا، اور قادر صاحب کو ٹکٹ دیا، بلوچستان میں وڈرا کر لیا، اور پھر سب کو کہا کہ آپ اس کے سپورٹ کریں. تو خان صاحب جو ہیں، جو لیڈرشپ ہے اس ملک کی، انفارچونیٹلی ہمارے ہاں لیڈرشپ کا فقدان رہا. لیڈرشپ تھی نہیں تو ملک کا یہ حال ہوا. اور پھر جو لیڈر آتا ہے وہ جمہوریت کی بات کرتا ہے، جب وہ اقتدار میں آتا ہے تو آپ دیکھ لیجئے وہ اپنی ہی باتوں کی نفی کیسے کرتا ہے. تو جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ ایک مکس میچ بنا کے اپنے لیے ایک سسٹم بنا لیا ہے. کچھ لوگ اس کے بینیفیشری ہیں، وہ انجوائے کر رہے ہیں، باقی عوام جو ہے وہ اپنے مسائل میں گھری ہوئی ہے اور اس کا کوئی تدارک نہیں ہے. ٹھیک، میں ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد آتے ہیں. تو پھر یہ جو پنجاب فارمولا اپلائی کرنے کی کوشش کی گئی، کے پی کے بلوچستان کیوں کامیاب نہیں ہو سکا، اس پہ بھی گفتگو کریں گے. اور کیا سینٹ الیکشن سے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے اس کو دھچکا پہنچا ہے، وہ کمزور ہوئی ہے. ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ضمیر احمد صاحب، یہ جو فارمولا پنجاب میں اپلائی ہوا، یہ باقی 3 صوبوں میں کیوں اپلائی نہیں ہو سکا؟ سندھ میں تو شاید اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ بات نہیں ہوئی، لیکن کے پی کے اور بلوچستان میں تو بڑی سیریس کوشش ہوئی ہے، مگر پھر بھی وہاں کامیابی نہ ملی. وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، 2 بڑی وجوہات جو ہیں، وہ ایک تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، کیونکہ ان دونوں صوبوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی کچھ تھوڑی سی آس امید ہے. تو وہ کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ کہیں پہ کسی بھی طرح جو ہے معاملات طے پا جائیں. اور کیونکہ باپ وہاں پہ کافی اثر و رسوخ دکھا رہا ہے، خاص طور پہ عبد القادر صاحب کے حوالے سے، کہ بعد کی جو صورتحال پیدا ہوئی تو اس کے بعد تو بلوچستان میں تو پاسبل ہی نہیں تھا کہ سب مل جل کر بیٹھ کر جو ہے وہ مفاہمت سے فیصلہ کر لیتے اور ان اپوزڈ کینڈیڈیٹس آپ کے پاس آئے تھے. کے پی میں بھی یقیناً پی ایم ایل این جو ہے وہ ایک سٹیک ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ جی وہ کسی طرح جوڑ توڑ کر کے کچھ لے جائیں. تو اگر دیکھا جاتا ہے تو نمبر میں تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اسی طرح پیپلز پارٹی کے پاس بھی کچھ بھی نہیں ہے. تو وہاں پہ تو مشکل تھا. پنجاب میں ظاہراً ذرا آسان تھا، اور سندھ میں تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ وہاں پہ تو ایک طرح سے پہلے سے ہی اناؤنسڈ ہے کہ جی 7 تو ہے ہی ہے. تو کوشش یہ ہے کہ 7+2 کر دیا جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی 11 میں سے 9 نشستیں لے جائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ بنتا کیا، لیکن وہ یہ پاسبل نہیں. سینٹ کو بہت اہمیت حاصل ہے مطلب پارلیمنٹ میں، لیکن اب وہ اگر برین اس قسم کے آئیں گے، اب میں نام نہیں لینا چاہتا، تو پھر اس کی وقت کیا رہے گی. ایک زمانہ تھا کہ سینٹ میں جب آپ جاتے تھے تو آپ کو ایسی تقاریر سننے کو ملتی تھیں کہ مزہ آ جاتا تھا، کہ جس میں آپ کو پتہ لگتا تھا کہ یار یہ آپ کا ملک کا کم از کم ایک یہ برین ہے. اس بار تو ہم نے ایسے مناظر دیکھے سینٹ میں جو کبھی تصور بھی نہیں تھا. بالکل. تو مطلب اب تو ہم لگتا ہے کہ شاید بس یہ وہ جو یوونائل کڈز ہوں گے وہ سینٹ میں ہوں گے اور چھلانگیں مار رہے ہوں گے اور پتہ نہیں ادھر ادھر کی باتیں مارتے جائیں گے. ایک کوئی ڈی جے ہوگا، کوئی آر جے ہوگا، وہ سینیٹر بن کے بیٹھا ہوگا اور وہ اپنی زور کے بلبوتے پر بات کر رہا ہوگا. نہ اس بات میں کوئی اثر ہوگا، نہ کوئی اس بات میں کوئی پتہ لگے گا کہ کچھ علم کی بات ہے. تو اب بس ٹھیک ہے، برداشت کریں. لیکن یہ سینٹ کا مسئلہ کیا ہے؟ سینٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ شاید کسی کے لیے امپورٹنٹ ہے، اور وہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ بہت ساری ایسی لیجسلیشن ہو کے آ رہی ہوتی ہے جس کو سینٹ سے کبھی کروانا ہوتا ہے اور کبھی سینٹ میں رکوانا ہوتا ہے. تو اسی لیے جو بات ہوئی جو پہلے بھی کہ کہیں نہ کہیں پہ کسی نہ کسی کا کوئی انٹرسٹ ہوتا ہے، اور وہ کس کا انٹرسٹ ہے وہ اسی طرح اپنے نمبرز کو چلاتے ہیں. کیونکہ بہت ساری چیزوں کو کبھی ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا سنا بھی ہے کہ رضا ربانی صاحب نے آنسوؤں سے رو کر تقریر کی جب آپ ملٹری کورٹس کی بات ہوئی تھی. امانت ہے، میں اس کو واپس لوٹا رہا ہوں. نہیں، وہ تو ہے، اور دوسرا وہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے جب بات چلی تھی، اور اس کے بعد پھر وہ ہوا بھی. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جہاں پہ آپ کو سینٹ کی بہت اشد ضرورت ہے، اور اسی لیے شاید یہ بنایا گیا ہے کہ جو بہت ساری چیزیں آپ کو کبھی رکوانی پڑ جائیں. اب میں یہ نہیں کہتا کہ کون رکوانا چاہتا ہے، کون پاس کروانا چاہتا ہے، لیکن سینٹ کی اہمیت اب ایک ربر سٹیمپ جیسی رہ گئی ہے. نہ کوئی پالیسی گائیڈ لائنز وہاں سے آتی ہیں. ٹھیک عامر صاحب، یہ بتائیں کہ یہ جو پرابلمز ہیں، چاہے عوام کے مسائل میں کچھ ہو، انہی پرابلمز کے حل کے لیے ہی تو یہ ادارے نہیں ہیں. مطلب قومی اسمبلی ہو گیا، سینٹ ہو گیا، تو یہی ہے نا کہ عوام کے مسائل ڈسکس کریں اور ہو. تو ان کے جو ہے وہ غیر فعال ہونے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہیں، یا ہم نے خود ویسے آنکھیں بند کر لیے؟ یہ اس میں کیا ہے؟ اصولی طور پہ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ جی پارلیمنٹ میں اگر عوام کے نمائندے جائیں، حقیقی نمائندے جائیں،
जो मुतवस्सित तबके की नुमाइंदगी कर रहे हो, मजदूरों किसानों की नुमाइंदगी कर रहे हो, तो गालिबन ये हाल ना हो। लेकिन ज़मीर ने बड़ी अच्छी बात की, जो क्वालिटी ऑफ ह्यूमन रिसोर्स जा रहे हैं हमारी पार्लियामेंट में, चाहे MNA हो चाहे आपके सेनेटर्स हों, 2-4 को छोड़ कर, जगह हर पार्टी में 2-4 ब्रेन होते हैं, बोलने वाले होते हैं, सोचने वाले होते हैं, बाकी सब जो हैं बच्चा जमहूरा हैं। जो जमहूरियत तो नामी बंदों को गिना है करते ना, हैं, तोला गिना नहीं करते, तोला करते, इकबाल बिल्कुल सही कहते थे। ठीक है, मुत्तफिक है उनसे, ठीक है ना। तो बात ये है कि जो इनके पास लोग जा रहे हैं, और चाहे वो सियासतदान यानी कि पॉलिटिकल पार्टी के लीडर, उसे कैसे लोग चाहिए, उसे बच्चे जमहूरे चाहिए कि बेटा घूम गया, जो बोलेगा बतलाएगा, बतलाऊंगा। वो हमारे यहाँ ड्रामा चलता था ना, बंद रोड पे भी लोग पहले तमाशा किया करते थे। तो आपको बच्चे जमहूरे चाहिए पार्लियामेंट के अंदर, सिंध असेंबली के अंदर, प्रोविंशियल असेंबलीज के अंदर, आपको सेनेट में। अच्छा, यही हाल जो है, जो उन्होंने कहा जी दीगर लोग जो चाहते हैं कि जी रबड़ स्टैम्प पार्लियामेंट हो, उनकी भी यही ख्वाहिश है। तो लेकिन ये ख्वाहिश जो है दोनों तरफ है, ये पार्टी लीडर की भी ख्वाहिश है और ये दूसरों की भी ख्वाहिश है, जिनके बारे में आप मुबैना तौर पर कहते हैं जी एस्टेब्लिशमेंट ये काम करती है, फला काम करती है। तो पूरा का पूरा निज़ाम जो है हमारा आवे का आवा जो है माशाल्लाह जमहूरियत के नाम पे टेढ़ा हो चुका है। और इसको बाज़ लोग कहते हैं जी हकीकी जमहूरियत नहीं है, ये जमहूरियत ऐसी नहीं हो सकती। बात ये कि हमने जमहूरियत को क्या कि नाउज़ बिल्लाह हमने मजहब बना दिया है कि जी जमहूरियत में कोई फ्लॉ हो ही नहीं सकता। यहाँ पर इमरान खान पे भी तनकीद, बड़ी अच्छी बात हो रही थी कि जी उन्होंने मुंह नहीं लगाया पार्लियामेंटेरियंस को, तो नाराज है वो। तो क्या जो लीडर ऑफ द हाउस है हर वक्त लोगों की खुशामद करता रहे MP MNA की कि जी आप खुदा के लिए इन लाइन है, अगर मैंने वजारत नहीं दी तो आप जो है मेरे खिलाफ होंगे और फिर आप मुझसे बदला लेंगे। तो ये कैसी जमहूरियत है, कैसी सियासत है, कैसी सियासी जमात है? तो बहुत सारे सवाल हैं हमारे सामने कि जनाब किन लोगों को मिनिस्टर होना चाहिए, किनको। फैसल वाडा वाली बात इंशाल्लाह मेरे ख्याल में आप जब सिंध पे बात करेंगे तो करेंगे उस पर। अच्छा ठीक है जी, अमीर अब्बास साहब करें उस पर। अच्छा ठीक है अमीर अब्बास साहब, ये जो आमिर ज़िया साहब ने जिस तरफ इशारा किया, वो कहते हैं जी ये बच्चा जमहूरा और ये सूट करते हैं, कठपुतलियां सबको सूट करते हैं, जो भी मफाद परस्त है, चाहे वो पॉलिटिक्स में हो चाहे वो पॉलिटिक्स से बाहर बैठे हुए हो। तो फिर ठीक है, फिर सब जो पावर कॉरिडोर को सूट कर रहे हैं तो फिर तो ऐसे ही चलेगा ना मामला। जी बिल्कुल, आमिर ज़िया साहब ने ठीक कहा, हम बच्चे जमहूरे हैं, 22 करोड़ ये सब मदारी हैं, उल्टा घुमाएंगे हम उल्टा घूमेंगे, सीधा घुमाएंगे सीधा घुमाएंगे। मैं तो इस बात पे कन्विंस्ड हूं, मुझे तो कोई दलील भी नहीं चाहिए अब रद्द दलील के तौर पर, कि ये निजाम और ये ऐवान ये चंद लोगों का एक क्लब है, प्रिविलेज क्लब है। और जिस तरह आप किसी क्लब की मेंबरशिप के लिए जान मारते हैं, लड़ते हैं, पैसा फेंकते हैं, सिफारिशें लगाते हैं, चाहे वो लाहौर का जिम खाना क्लब हो या इस्लामाबाद, ये अशराफिया के क्लब है ना, ये ऐवान भी अशराफिया के क्लब है। ये लोग भंबोड़ते हैं एक दूसरे को सिर्फ उस क्लब का मेंबर बनने के लिए, और वहां बैठ के सिर्फ अशराफिया वाला लुत्फ लिया जाता है, काम टके का नहीं होता। जो पहले 2.5 साल से ही मैं बार बार कह रहा हूं, ये असेंबलियां, ये ऐवान मौजूद थे ना, जो अब इस ऐवान में पहुंचने के लिए जान मार रहे हैं, उसूल पामाल कर रहे हैं, अखलाकियात पामाल कर रहे हैं, अक़दार पामाल कर रहे हैं, तिजोरियां खोल रहे हैं, हर स्याह सफेद हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं, वो पहले भी तो ऐवानों में हैं। उन्होंने पहले कौन से तीर मार लिए? इन 2.5 सालों में इन ऐवानों ने और इन ऐवानों में बैठे हुए इन तुर्रम खानों ने क्या दे दिया कि ये कसर थी जो अब ये 48 लोग निकालेंगे आके। अच्छा, मुनाफिकत देखे जरा आप इसकी, यानी चौधरी निसार अली खान 2.5 साल से वो शख्स कहता है कि ये असेंबली मेरे शायान शान नहीं है। उस शख्स ने कदम तक नहीं रखा पंजाब असेंबली में आके, वो रुकने पंजाब असेंबली हल्फ नहीं उठा रहा, वो शख्स खामोश है अपना निजाम। इनकी जुबानों पे छाले पड़ते हैं, ये क्यों नहीं बात कर रहे उसके ऊपर? ये परवेज इलाही जो कस्टोडियन है पंजाब असेंबली के, उनके हाथों पे क्या वो जंजीरें और पैरों में सलासिल है, क्यों नहीं वो रेफरेंस भिजवाते? अगर सेनेट के ऊपर इंटरप्रिटेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट का रेफरेंस भिजवा दिया सदारती, इस पर भी राय लो ना सुप्रीम कोर्ट से कि 2.5 साल से एक बंदा इलेक्ट हुआ हुआ है, उसने हल्फ नहीं उठाया। उधर से आप इसहाक डार को देख लें, जिस सेनेट के लिए मरे जा रहे हो आप सब, उसी सेनेट का रुक रहे ना, आज तक हल्फ नहीं उठाया। 3 साल से वो सेनेटर है, हल्फ नहीं उठाया। ये क्या तमाशा है? पर आप इस तमाशे को सुर्खी पाउडर लगा के, खूबसूरत बना के, लिपस्टिक लगा के मेरे सामने को बात हसीना बना के खड़ी कर दे और कहें कि भाई मैं मानूं कि ये कोई जन्नत से उतरी हुई हूर है, और भाई उसका तो आप आगे से घूंघट उठाएं, उसके अंदर तो मुहीब और शैतान सिर्फ चेहरा खड़ा हुआ है इस निजाम का। लिहाजा मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं जो इन्होंने फरमाया कि हम बच्चे जमहूरे हैं और ये सब मदारी। मोहसिन बेग साहब, ये बताएं कि ये इस सेनेट इलेक्शन का जो पूरा प्रोसेस है, हुकूमत को कितना धचका पहुंचा है, कमजोर हुई है, PDM का मोराल कितना बुलंद हुआ है? इस सेनेट इलेक्शन के बाद
क्या इफेक्ट होगा उसका इन इलेक्शंस का बाद की पॉलिटिक्स के ऊपर? बहुत शुक्रिया। मैं पहले जरा जो बात दोस्तों ने की है, मैं उसका जवाब इसलिए देना चाहता हूं कि देखें, जो अवाम है पाकिस्तान की, उन्होंने बेचारों ने वो चाहते हैं कि ये निज़ाम बेहतर हो, तब्दील हो, इसमें बेहतरी आए। तभी उन्होंने एक नई पॉलिटिकल पार्टी को, दो पार्टियां जो थी बार बार गवर्नमेंट में आई, उन्होंने उनको आजमाया, तो उन्होंने एक नई पार्टी को वोट दिया चेंज लाने के लिए। और जो नई पार्टी ने स्लोगन्स और स्पीचेस और जो उनके लीडर ने जो वादे किए कौम से, इसीलिए पढ़े लिखे लोगों ने, मिडिल क्लास ने उनको वोट भी दिए कि चेंज आ जाए। अनफॉर्चुनेटली नई पार्टी ने भी वही काम किया जो पुरानी पार्टीज कर रही थी और अवाम का कोई बेनिफिट नहीं हुआ। अब आपके सवाल की तरफ आ जाता हूं। देखिए, अगर विन या लूज एक सीट है, लेकिन पीडीएम ने और खासकर जरदारी साहब ने ये गेम इसलिए नहीं खेली कि वो अपना कैंडिडेट लॉन्च करें और हार जाएं। मुझे नहीं पता वो कैसे जीतेंगे, लेकिन उन्होंने पूरी पीडीएम को ये बावर करवा दिया कि आप सेनेट में इलेक्शन में हिस्सा लें, रिजाइन ना करें, आप बाई इलेक्शन में हिस्सा लें, रिजाइन ना करें, आप पार्लियामेंट में वापस आए। वो लेके आए। अगर तो वो ये इलेक्शन हारते हैं, नंबर वाइज तो मुझे लगता है कि नंबर गवर्नमेंट के ज्यादा हैं, तो अगर वो हारते हैं तो नेचुरली पीडीएम को झटका तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन वो प्लान बी पे चले जाएंगे। लेकिन जरदारी साहब खासकर जो ये उन सबको बावर करवा के वापस लाए अपने मौकफ पे, तो वो अपने मौकफ से वो उनको खासा झटका लगेगा। अब देखिए कि आया कल गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट ये समझ रही है कि उनके नंबर पूरे हैं और वो जीत जाएंगे। इधर से एक बेग साहब मफरूजे के ऊपर बात, जो पीपल्स पार्टी के लोग हैं, वो जो हमारी बात हो रही है, कहते हैं जी 5 वोटों का हमें एज होगा, 5 वोटों से गिलानी साहब जीत जाएंगे, 5 से 6 वोटों से। अगर गिलानी साहब जीत जाते हैं और दूसरी सीट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती है, तो फिर तो विन विन सिचुएशन हो गई। ना नो कॉन्फिडेंस हुआ इमरान खान साहब पे और ना गिलानी साहब को मात हुई, आसिफ साहब भी जीत के। तो ये फार्मूला भी किसी को सूट करता है? बिल्कुल नहीं सूट करता। अगर गिलानी साहब जीतते हैं तो गवर्नमेंट के लिए बहुत प्रॉब्लम्स होंगी फ्यूचर में, क्योंकि ये राइट अवे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तरफ चले जाएंगे और गवर्नमेंट का सर्वाइवल जो है मॉरली भी और नंबर वाइज खासा कम हो जाएगा। वो खान साहब की मैं आदत समझता हूं, उन्होंने अपनी मुलाकातों में लोगों को, अपने एमपीज और एमएन को यही कहा कि जो वोट ना दे वो पार्टी छोड़ दे, और मैं अगर ऐसा हुआ तो मैं असेंबलियां भी तोड़ सकता हूं। तो मैं ये समझता हूं कि वो अगर गिलानी साहब जीत गए तो इमरान खान साहब असेंबलियां तोड़ देंगे। देखें, उन्होंने इशारों कनायों में यही बात अपने एमपीएस को बताई है कि अगर ऐसा हुआ तो, क्योंकि उनके पास भी आईबीज की और बाकी जगहों की रिपोर्ट्स हैं कि काफी लोग उनसे खफा थे। चले, मैं एक वक्फा लेता हूं, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर अपनी डिबेट को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, लास्ट सेगमेंट है वक्त का। मैं जमीर साहब, अगर गिलानी साहब जीत गए कितना बड़ा धचका होगा हुकूमत के लिए? बहुत बड़ा धचका होगा। और दूसरी बात यह है कि हो भी सकता है अगर किसी ने कह दिया जागते रहना, साढ़े ना रहना, और डस्का में जिस तरह उन्होंने कहा कि भाई जागते रहो, हम पर तवक्कुल ना करना, और फिर आईबी को लगाया, बहुत सारी मतलब स्पेशल ब्रांच को भी लगाया, और आपने देख लिया कि जिस किस्म के ड्रामे वहां पे हुए, जिस किस्म की शर्मिंदगी उठाना पड़ी। तो अगर तो ये वही नोशन है कि जागते रहना, साढ़े ना रहना, तो फिर कुछ भी हो सकता है। और फिर जिस तरह अभी बेग साहब ने बताया कि ये वाकई एक है, और जितने जज्बाती इमरान खान साहब हैं, उन्होंने कहा फिर मैं ना मैं खेडूंगा तो ना मैं फिर खेडन देंगा, वो स्ट्रेट वे जाएंगे कि इट इज अ नो कॉन्फिडेंस। और इसके बाद फिर जो है असेंबलीज को भी तोड़ने की कोशिश करेंगे वो, और उसमें उनके पास अब देखना ही है कि सिंध असेंबली को वो कैसे तोड़ेंगे। ये है मामला, अब देखते हैं आगे क्या बनता है। आमिर जैसा सिंध में फैसल वाडा, सैफुल्ला अबड़ो, ये जो एमपीए पीटीआई के पीपल्स पार्टी की तरफ चले जाना है, ये गलत फैसले हैं जिसकी वजह से सब। वो कहते हैं ना कि इमरान खान साहब में बेशुमार खूबियां हैं माशाल्लाह, ठीक है, लेकिन नादानी भी है। सिंध में जो उन्होंने चुनाव किया मेरे ख्याल में सबसे मुतनाज़ा है, जो भी उन्होंने अपने कैंडिडेट्स बनाए। फैसल वाडा साहब वैसे भी मतलब एमएनए है, गैर मकबूल शख्सियत हैं, विद इन द पार्टी गैर मकबूल हैं। ये मैं आपको कहते हैं ना उस पर बता रहा हूँ कि हमारी बात बैकग्राउंड जो इंटरव्यूज होते हैं इनके सीनियर लीडरों से, कि वो लोग तो जिन्होंने बरमला नाराजगी का इजहार कर दिया उन्होंने तो कर ही दिया, लेकिन जो लोग दिल में रख के बैठ गए फैसल वाडा साहब की वजह से खुसूसी तौर पर, वो एक अलग फहरिस्त है।
اسی طرح آبڑو صاحب کے اوپر بھی جو ہے وہ لوگ زیادہ خوش نہیں ہیں اور سمجھتے تھے کہ ہمارے پاس ایسے اور پرانے لوگ ہیں، سمر علی خان ہے، سمر ہے، حنید بھی ہے، حنید لکھانی صاحب ہیں، تو اس طرح کے لوگ ہیں کہ جو زیادہ ڈیزرونگ تھے. ان کا فلسفی ہے کہ جی ایک ہمارے پاس رورل ایریا سے ہونا چاہیے، ایک ہمارے پاس اربن ایریا سے ہونا چاہیے، شہری سندھ اور دیہی سندھ کی پی ٹی آئی والے بات کریں، لیکن دیہی سندھ میں پھر کوئی اور زیادہ بہتر نمائندگی ہو سکتی تھی. آبڑو صاحب جو تھے 2018 تک پیپلز پارٹی میں ہوا کرتے تھے، وہ غالباً ایک اچھی چوائس نہیں بنتے. تو یہاں پر جو سندھ میں مشکلات کو کمپاؤنڈ کیا، مزید پیچیدہ بنایا، وہ ان کے فیصلے نے بھی بنایا. پنجاب میں اچھی حکمت عملی رہی، نکل گئے، ٹھیک ہے، خیر پختونخوا مینج ہو جائے گا، لیکن سندھ میرے خیال میں ایک تنگ کرے گا. اور آپ نے خود بخود اپورچونٹی دے دی پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ وہ جو ہے اس کو ایکسپلائٹ کرے، اور جو کہ وہ کر رہے ہیں. میرے خیال میں ایک بڑا چیلنجنگ ہے عمران. امیر عباس صاحب، فرسٹریشن بڑھے گی عمران خان صاحب کی سینٹ الیکشن میں یہ سب کچھ جو ہوا ہے اور اس کے بعد اگر ریزلٹ ان کی مرضی کے مطابق نہیں آتے؟ جی، ایک تو آپ سمجھ لیں کہ عمران خان صاحب کے لیے یوسف رضا گیلانی کا جیتنا اور عبدالحفیظ شیخ کا ہارنا انتہائی امبیرسمنٹ کا معاملہ ہے. وہ اسلام آباد، وہ قومی اسمبلی جہاں ان کی اکثریت ہے، جس کی اکثریت سے وہ وزیر اعظم بنے ہیں، اور وہ اسلام آباد جہاں ان کے اقتدار کی میخیں گڑی ہوئی ہیں، اگر وہاں سے وہ ہار جائیں الیکشن، وہاں سے، تو پھر ان کو وزیر اعظم رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. وہ پھر جیسے میں اس کرسی پہ بیٹھا ہوں، جیسے آپ اس کرسی پہ بیٹھے ہوئے، آپ کے باقی مہمان کرسی پہ بیٹھے، عمران خان پر اسی طرح کرسی پہ ہی بیٹھے ہیں، ایک ایسی کرسی جو صحیح نہ حاصل ہے، جس سے ان کے اقتدار کو ملنے والا کچھ نہیں ہے اور وہ ڈیلیور نہیں کر سکتے. فرسٹریشن کا معاملہ دیکھیں، فرسٹریشن اگر اب عمران خان کو نہیں ہوگی تو پھر کب ہوگی؟ اگر وہ ہار جاتے ہیں الیکشن، حفیظ شیخ کا، وہ نوشہرہ کا الیکشن ہارے، ان کو فرسٹریشن ہے. وہ سندھ میں کوئی ضمنی الیکشن نہیں جیت سکے، ان کو فرسٹریشن ہے. وہ بلوچستان کا ضمنی الیکشن ہار گیا، ان کو فرسٹریشن ہے. وہ پنجاب میں وزیر آباد کا الیکشن ہار گیا، ان کو فرسٹریشن ہے. جو کوئی ڈسکا میں ان کے ساتھ ہو گیا ہے، اور جس طرح ان کی حکومت ایک اس حلقے کی وجہ سے بدنام ہو گئی ہے، 2.5 سال کی بدنامی ایک طرف اور اس ایک شام کی بدنامی ایک طرف، بلکہ وہ چند گھنٹوں کی دھند کی بدنامی ایک طرف، ان کو اور فرسٹریشن کے لیے کیا چاہیے؟ اور اگر وہ یہ الیکشن ہار جاتے ہیں، میرا خیال ہے یہ رائٹ ٹائم ہے عمران خان صاحب کو بڑا فیصلہ کرنے کا. اور وہ فیصلہ یہ، اگر وہ عزت سادات بچانا چاہتے ہیں، لوگ ان سے مایوس ہیں، اگر وہ مایوسی بچانا چاہتے ہیں، عزت بچانا چاہتے ہیں، اپنی ساکھ بچانا چاہتے ہیں، تو وہ اپنے ساری ناکامیوں اور نالائکیوں کو یوسف رضا گیلانی کی جیت کی جھولی میں ڈال کر اور اسمبلی ڈیسالو کر دیں. پنجاب، خیبر پختونخوا اور مرکز کی، بلوچستان میں ان کے اتحادی ہے، ری الیکشن کی کال دے دیں ملک میں، تو ان کی عزت بچ سکتی ہے. ورنہ ضمنی الیکشن وہ سارے ہار گئے، پرفارمنس ان کی 0/0 ہے، اور رہی صحیح کسر اگر یہ اسلام آباد میں پوری ہو جاتی ہے تو پھر ان کے پاس کچھ نہیں رہے گا 2023 میں لوگوں کا سامنا کرنے کے لیے. بیگ صاحب، آپ تو بڑے قریب سے جانتے ہیں خان صاحب کو. خان صاحب جو ہے جتنے تبدیل ہوئے ہیں وہ خالی کرسی پہ بیٹھے ہوئے وزیر اعظم بننے پہ بھی اب قبول ہوں گے، جیسے بہت ساری چیزیں انہوں نے قبول کر لی اپنے مزاج کے برخلاف. بیسیکلی وہ تبدیل نہیں ہوئی، اصل میں وہ یہی تھے، پہلے تبدیل تھے الیکشن سے پہلے. تو اب تو شاید حقیقت لوگوں کو پتہ چلنا شروع ہوئی، لوگوں نے فالو کیا، لوگوں نے بہت دلجوئی سے نئی پارٹی کو اصلاحات کے لیے، نئے پاکستان کے لیے، پرانے لوگوں، کرپشن اور ساری چیزوں سے لوگوں نے سمجھا کہ شاید نجات ملے گی اور ملک جو ہے وہ بہتر انداز میں آگے چلے گا. لیکن جیسے سب دوستوں نے کہا، فرسٹریشن ان کی بڑھ رہی ہے، چیزیں ان کی مرضی کے مطابق نہیں چل رہی، گورننس نہیں ہو پا رہی. اور اگر یہ سینٹ کا الیکشن ہارتے ہیں اگر، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بہت ان کی فرسٹریشن بڑھے گی، اور یہ پہلے سے زیادہ یا تو سختی کریں گے یا پھر خود شاید نہ جائیں، کیونکہ وہ یہ کسی صورت یہ وہ عہدہ نہیں چھوڑنا چاہتے، یعنی کرسی پہ بیٹھے رہنا چاہتے ہیں جتنا. تو یہ پھر وہ والے عمران خان تو نہیں ہوا مرزا صاحب؟ کون سی والی عمران خان؟ وہ عمران خان جو 2018 سے پہلے والے عمران خان تھے. نہیں ہو سکتا دوبارہ وہ اپنی جلوہ دکھاتے ہیں. لیکن ایک اور جو بڑی دلچسپ بات ہے، جو بڑا سوال انہوں نے کیا نا کہ عمران خان کیوں نہیں ڈیلیور کر سکے، وجہ یہ کہ تو انہوں نے کمپرومائز کیا سسٹم سے. وہ کوئی انقلابی رہنما بن کر نہیں ہے. جب انہوں نے ایگری کر لیا کہ ود ان دا سسٹم میں نے کام کرنا ہے، تو سسٹم کے ان کے ہاتھ پیر بند گئے نا ان کے. پھر دوسری بات ہے کیونکہ عدد کم ہے، تو جس طرح سے ریفارم کرنے کے لیے آپ کو پارلیمنٹ میں ضرورت ہے وہ آپ کر نہیں سکتے. تو آپ کو مجبوری سمجھنی چاہیے کہ تنقید اس سسٹم میں جائیں، اور اس سسٹم میں تو توڑ کر آتے تو بات تھی. اب توڑنے میں ناکام رہے وہ. جی امیر عباس صاحب، جی عامر صاحب جیسے فرما رہے ہیں کہ وہ انقلابی لیڈر نہیں تھے، تک انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں انقلابی لیڈر ہوں. ان کے پیچھے تو لوگوں کی مت ماری گئی اسی وجہ سے کہ وہ کہتے تھے میں انقلابی لیڈر ہوں، اور وہ خود کہتے تھے کہ میں نظام
के साथ कॉम्प्रोमाइज करके नहीं चलूंगा। ठीक बात है। मैं निजाम को तलपट करके रख दूंगा। हाँ। मैं निजाम को बागियों दे दूंगा। हाँ। वो तो ये कह कर आए थे। यही बात अब अगर वो ये कहे कि मुझे निजाम के अंदर चलना, वो कहते हैं उसी सिस्टम में चलेगा। जी जमीर साहब, लास्ट सेंटेंस जी प्रोग्राम बिल्कुल बिल्कुल लास्ट सेंटेंस इतना है कि बात यह है कि अभी जिस तरह आमिर ज़िया साहब ने कहा कि वो उनके पास अददी नंबर भी नहीं था, हमने देखा कि पीपल्स पार्टी के पास भी एज सच कोई इतना नंबर नहीं था। लेकिन एक चीज होती है पॉलिटिकल विजडम, जो अगर आपने कोई अच्छे काम करने होते हैं तो आप पहले दिन से ही कोशिश करते हैं कि आप लोगों को अपने साथ लेकर चलें। ठीक है, सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह होते हैं, लेकिन एक चीज होती है पॉलिटिकल विजडम। जैसे हमने देखा कि पीपल्स पार्टी के दौर में खुर्शीद शाह साहब जैसे एक साहब रखे हुए थे जो सब लोगों को जाकर मिलते थे और फिर बताते थे कि भाई ये कर लें, उसके बाद लड़ लेंगे आके। वो तो वो चीज भी तो नहीं जिसे आप पॉलिटिकल विजडम कहते हैं, उसे आमिर ज़िया साहब कहते हैं मौका चालाकी है, मौका परस्ती कहते हैं। खैर चलें, ठीक है। जमीर साहब की बात भी बहुत अहम है। जमीर साहब, मोहसिन बेग साहब, अमीर अब्बास साहब, आमिर ज़िया साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।